السلام علیکم آل دا فین اینڈ فرینڈ احمد رواج شینا تور برا تور فنکار کافی عرصہ اپنی ذاتی مصروفیات دی وجہ تو تھوڑے کو دور رہے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلدی ایچ کے پروڈکشن ڈی جی خان جڑا کہ یوٹیوب چینل ہے ان بالکل نویں ٹکور گیت تو سنے دے پے ہیں اور انشاءاللہ سن سو تو ضرور پسند آ سکے بائے